حوالے سے تھی اور اس میں میرے ہم نام ہی ہیں شیر افضل خان صاحب بہت بڑا کام کر رہے ہیں نیشنلی اور انٹرنیشنلی اور یہ جو سافٹ ویئر کی انہوں نے ان ہاؤس خود تیار کی ہیں اور جو پروفیشن میں یہ فری تقسیم کر رہے ہیں اور یہ بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے اگر یہ سافٹ ویئر آپ مارکیٹ سے خریدیں تو لاکھوں میں ہر لائبریری نہیں خرید سکتے لیکن یہ شیر افضل خان صاحب یہ کر رہے ہیں یہ بہت بڑی ایک کاوش ہے اگر جس طرح مطلب ہمارے پاس بجٹ کے مسائل ہوتے ہیں تو اگر یہ ہم کو فری مل جائے سافٹ ویئر اس میں یہ ہے کہ ان کی